الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ۔ ناظرین، کبھی کبھی بے چینی، بے قراری، بے کلی انسان کو ایسی لاحق ہوتی ہے کہ کسی بھی چیز سے اس کو سکون نہیں ملتا۔ ڈاکٹروں، حکیموں، ویدوں اور اسی طرح کے دوسرے لوگوں کے پاس اس کا کوئی علاج میسر نہیں۔ تو اکثر انسانوں کو ایسی صورتحال کبھی پریشانی میں مبتلا کر دیتی ہے، راتوں کی نیند اڑ جاتی ہے، آدمی چاہتا کسی طرح نیند آ جائے اور نیند کوسوں دور ہوتی۔ جو بھی آدمی آتا ہے اس سے شکایت کرتا ہے، مجھے نیند نہیں آ رہی ہے۔ جو بھی آدمی آتا ہے اس سے شکایت کرتا ہے، مجھے ڈر لگ رہا ہے۔ جو بھی آدمی آتا ہے اس سے کہتا ہے، بڑی بے چینی ہے، کسی طرح قرار نہیں آ رہا ہے۔ اس طرح کی کیفیت جب ہو تو کیا کرنا چاہیے؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے دعا بتلائی، لیکن اس دعا میں اصل چیز کیا ہے؟ اس دعا میں اصل چیز ہے اللہ رب العزت کی طرف رجوع، اس کے صفات علیہ کا وسیلہ، اس کے اسماء حسنہ اور صفات علیہ کا تصور، اس کے اختیارات کا ذہن میں پختہ کر کے بٹھانا، اور دل سے یہ یقین کرنا کہ نفع نقصان، ہر طرح کی مصیبت اور پریشانی سے چھٹکارا اللہ کے علاوہ کوئی نہیں دلا سکتا۔ یہ دل کے اندر آپ کیفیت پیدا کریں، اللہ رب العزت کی طرف رجوع کریں اور پھر ان الفاظ کے ساتھ دعا مانگیں۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب کبھی بے چینی، بے قراری کی کیفیت سے دوچار ہونا پڑتا تھا تو آپ ان الفاظ کے ذریعے دعا مانگا کرتے تھے۔ حدیث صحیح ترین ہے، بخاری اور مسلم کی حدیث۔ فرماتے ہیں آپ یہ کلمات ادا کرتے تھے، لا الہ الا اللہ العظیم الحلیم، لا الہ الا اللہ العظیم الحلیم، لا الہ الا اللہ رب العرش العظیم، لا الہ الا اللہ رب العرش العظیم، لا الہ الا اللہ رب السماوات ورب الارض ورب العرش الکریم۔ اللہ رب العزت کو جب ان الفاظ کے ساتھ یاد کیا جائے تو سکون، راحت اللہ رب العزت اپنی طرف سے نازل فرماتا ہے، بے کلی، بے قراری دور ہو جاتی ہے۔ ایک بار پھر سے سن لے، لا الہ الا اللہ العظیم الحلیم، لا الہ الا اللہ رب العرش العظیم، لا الہ الا اللہ رب السماوات ورب الارض ورب العرش الکریم۔ اس دعا کو یاد کر لیجئے اسی ترتیب کے ساتھ، اسی انداز سے، اور اس کو زیادہ سے زیادہ پڑھیے اس وقت جب آپ بے قراری، بے کلی، مصیبت، پریشانی، بے چینی میں گرفتار ہو۔ انشاءاللہ اللہ رب العزت کی رحمت آپ کو ڈھانپ لے گی اور آپ کی پریشانی، بے کلی، بے قراری اور بے چینی کو دور کر دے گی۔ انشاءاللہ اس دعا کی برکت سے آپ کی پریشانی دور ہو جائے گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔